अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका जाना पहचाना मेज़बान जरार हुसैन मीर प्रोग्राम तारफ़ लेकर आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाज़िर हूँ। मेरे साथ आज जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारफ़ की मोहताज तो नहीं, लेकिन मेरे प्रोग्राम तारफ़ का ये ज़रूरी मकसद है कि मैं उनका तारफ़ करवा दूँ। मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो पाकिस्तान की नहीं बल्कि पूरे UAE की बेहतरीन कारोबारी शख्सियत हैं। सियासी और समाजी कामों में उनका बहुत बड़ा नाम है। जी बिल्कुल, आपने सही पहचाना, चौधरी सुहेल ज़फ़र, जनाब चौधरी ज़फ़र साहब के साहबजादे, जो कि हमारी ज़िला जेलम की सियासत की शान आन मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे आपकी मुलाकात भी करवाएंगे, उनकी ज़िंदगी के अहवाल भी बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। वालेकुम सलाम जी मीर साहब, क्या हाल है आपके? खैरियत से? आप सुनाइए, सब ठीक है? जी अल्लाह का बड़ा करम है, बड़ी मेहरबानी है आपकी, आपने टाइम निकाला। और इन हालात में कि जब मुल्क नहीं बल्कि सारी दुनिया आप कह लें कि कोरोना की ज़द में आई हुई है और सारी दुनिया की मईशत तबाही की तरफ जा रही है, मैं ये कहना चाहूँगा कि इस हवाले से आपने काफ़ी प्रोग्राम वगैरह भी किए होंगे, बहुत कुछ कहा सुना भी होगा, लेकिन मैं अपनी ज़ाती हैसियत में इस कोरोना को मानने से इनकार करता हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि मेरा ये ईमान है बासियत मुसलमान कि ये कोई बीमारी नहीं है, ये कोई वबा नहीं है, मैं इसको अज़ाब इलाही करार दूंगा। दूसरी बात यह है कि हम कौन होते हैं इसके नाम को, ये कोरोना नाम जो है इसको देने वाले। हमने एक चीज़ देखी नहीं है, हमें एक चीज़ का पता ही नहीं है और हमने पूरी दुनिया को डराया हुआ है, धमकाया हुआ है। कोरोना मौजूद ज़रूर है लेकिन ऐसा भी नहीं है। मुझे इस बात का पक्का यकीन है, आप खुद देख लें, आप महकमे में होते हैं, इस फील्ड में होते हैं, कि वो तमाम ममालिक, मुसलमान ममालिक जिसमें बर्मा शामिल है, फ़लस्तीन शामिल है, इसी तरह और ममालिक जहाँ पर इस मतलब है कि मुसलमानों का कत्लेआम किया जाता था, क्या आपकी खबरों में कहीं उनका जिक्र आया है कि वहाँ कोरोना का हमला इस तरह का या वहाँ की शरह अमवात इस तरह की है? बिल्कुल नहीं। वो तमाम ममालिक जो अपने आप को नाउज़ुबिल्लाह सुपर पावर कहते थे और बड़े बड़े मामलात में दुनिया के नंबरदार कहलाते थे, वो आज कहाँ पर हैं? अब जितनी भी कोरोना की वजह से अमवात की शरह है वो तमाम उन ममालिक में जहाँ पर हम मुसलमानों का बस नहीं चलता था, वहाँ खुदा ने अपनी ताकत दिखाई है और ये क्लियरली क्रिस्टल क्लियर एक अज़ाब इलाही है और अल्लाह ताला ने अपने मानने वालों पर जो है वो अज़ाब की कमी रखी है। और जो है मुनाफिकीन हैं या के कुफार हैं, उनके ममालिक में इसकी शरह अमवात हज़ारों लाखों की तादाद में जा रही है। तो आपने इन हालात के अंदर भी वक्त निकाला, जी मैं आपका मशकूर हूँ। अब आप आगे बढ़ेंगे। माशाल्लाह जैसे आपने बहुत ही कम अल्फाज में एक अच्छी तर्जमानी की है कि जो मुस्लिम कंट्रीज़ में इन दिनों दिखाया ना जाने वाला जुल्म और सितम है, जैसे कश्मीर में है, फ़लस्तीन में है और बाकी भी उन ममालिक में जहाँ जहाँ यहूदी लाबी ने बेशुमार जुल्म और सितम मुख्तलिफ चालों से वहाँ बनाए हैं, उनका जो जवाब है वो परवरदिगार की ज़ात ने इस कोरोना के अंदाज में उनको दिया है, क्योंकि वो हमारी इन ममालिक में होने वाले जुल्म और सितम को बिल्कुल ना किसी मीडिया में दिखाते हैं। अच्छा चौधरी साहब, आपकी मैं मसरूफियत से वक्त कम लूँगा, आपकी यहाँ भी कारोबारी ज़िंदगी जो है वो बड़ी मसरूफ़ है। मुझे काइंडली ये बताइए कि ये जो कोरोना वायरस आजकल हमारे इस मुल्क पे नाज़िल हुआ है, इसमें इंतज़ामिया जो कि अपनी SOP दे चुकी है, उसमें आप क्या समझते हैं, क्या बेहतर होना चाहिए या क्या यही ज़रूरी है? मीर साहब, जो गवर्नमेंट की पॉलिसी है, जो SOPs हैं वो तो इखलाकी लिहाज से ठीक है, लेकिन मसला है SOPs की इम्प्लीमेंटेशन का। हमारे अब दीना के अंदर कल कुदरत जेलम में था तो SOPs की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, कहीं पे फॉलो नहीं किया जा रहा। बैंकों के बाहर लाइनें लगी हुई हैं, बंदे के ऊपर बंदा चढ़ा हुआ है, एक तो रमजान है, ऊपर से गर्मी भी आ रही है। तो कल मैंने खुद अपनी आंखों से देखा, दुकानों के अंदर रश, दुकानों के बाहर रश, बाजारों में रश, तो बड़ा दुख हुआ ये देखकर। SOPs को बिल्कुल फॉलो नहीं किया जा रहा, एक तो अवाम फॉलो नहीं कर रहे, ऊपर से इंतजामिया उस तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं कर रही जिस तरह से इनको करना चाहिए था। और अगर ये ना किया गया तो खुदा न खास्ता अगर ये मर्ज जो है वबा हमारे ऊपर अज़ाब इलाही ये फैल गया तो हम तो इस चीज़ के मुतहम्मल ही नहीं हो सकते कि हम इसको बर्दाश्त कर सकें। हमारे पास इतने वसाइल नहीं जी, नहीं, बिल्कुल नहीं है। अच्छा साहब, ये अपने इलाके के लिए आप क्या पैगाम देते हैं ज़िला जेलम के लिए, हमारे नाजरीन देखने वालों के लिए, कि वो क्या करें इन हालात में? क्योंकि देखें यहाँ हमारे पास ज़िला जेलम में ज़्यादातर लोग जो हैं वो मज़दूर तबका है,
جو کہ یا دکاندار طبقہ ہیں وہ بھی اپنا کام کریں گے تو اپنا وہ گزر بسر کریں گے. اس حوالے سے آپ کیا بہتر سمجھتے ہیں کہ کیا بہتر طریقہ کار اپنا کے وہ ان کی جو مزدوری ہے وہ بھی متاثر نہ ہو, ان کا گھر کا نظام بھی متاثر نہ ہو, کیا بہتر ہونا چاہیے؟ جی میر صاحب, یہ جو کرونا کا لاک ڈاؤن ہوا ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے بحیثیت مسلمان یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کرنے کا ہمیں اللہ نے موقع عطا فرمایا. الحمدللہ کوئی ایسا گاؤں, بستی, علاقہ, محلہ نہیں ہے جہاں پر مخیر حضرات موجود نہیں ہیں, اور میں سمجھتا ہوں ان کے لیے بہترین موقع ہے. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں کہ یہاں جہاں بیٹھے ہمارے اپنے گاؤں میں جب یہ لاک ڈاؤن کا سلسلہ شروع ہوا, لوگوں کی دکانداریاں بند ہو گئیں, لوگوں کے کام بند ہو گئے, لوگوں کے رکشے بند ہو گئے, ان کی ویگنیں کھڑی ہو گئیں, ٹریکٹر کھڑے ہو گئے, تو نوکریوں کے سلسلے بند ہوئے. تو میں نے اپنے طور پر اس بات کا احساس کرتے ہوئے اپنے گاؤں کا وزٹ کیا, اور جتنے ایسے احباب تھے ان کو خفیہ طور پر ہر دروازے پہ جا کے میں نے تقریباً کسی کو 5 کسی کو 10,000 کی امداد کی. اور ہمیں اس بات کا احساس, میں چاہتا ہوں کہ سب کو کرنا چاہیے اس بات کا احساس. اب جو لاک ڈاؤن میں تھوڑی سی تخفیف ہوئی ہے, کچھ ان کے معاملات چلتے ہیں, کچھ نہیں چلتے, تو جب نہیں چلتے تو ہم جیسے مخیر حضرات کا کام ہے کہ ان کو بہت پردے کے ساتھ رات کی تاریکی میں ان کو یہ مدد فراہم کریں, اور یہ ہمارے لیے سال ثواب بھی ہوگا اور ان کی بھی سپورٹ ہو جائے گی. اچھا صاحب, یہ بتائیے کہ یہ جو مستقبل قریب میں بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں تھوڑی بہت تبدیلی کے ساتھ, جیسے کہ آپ نے 2002 میں الیکشن لڑا تھا, وہ نظام ہے یا اس میں تھوڑی بہت تبدیلی کر کے گورنمنٹ ابھی یہ الیکشن کروانے جا رہی ہے؟ اس الیکشن میں آپ کا کیا پروگرام ہے اور وہ آپ کس انداز میں الیکشن لڑنا پسند کریں گے؟ جی میر صاحب, یہ جو بلدیات کا سسٹم آئندہ الیکشنوں کا یہ حکومت لا رہی ہے نا سامنے, اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. پہلے یہ تھا کہ 2001 کے نئے تحصیلوں کے الیکشنوں میں تھا کہ کونسلر حضرات کی ووٹ ہوتی تھی, اب جو ہے وہ پبلک کی ہوگی. اس کو آپ دوسرے الفاظ میں ایک منی MP کا الیکشن کہہ لیں. اور چونکہ میں نے پہلے 2 قومی اسمبلی کے الیکشن لڑے ہوئے ہیں, تحصیل کا, ضلع کا, یہ سارے کنٹسٹ کے, ضلع کا صدارت بھی رہا ہوں, میں کر چکا ہوں 12 سال. تو انشاءاللہ تعالی العزیز جب بھی وقت آئے گا, مہینے کے بعد آئے, 6 مہینے کے بعد آئے, سال کے بعد آئے, تحصیل ناظمی کا الیکشن میں کنٹیسٹ کروں گا, اور مسلم لیگ نون کے پلیٹ فارم سے کروں گا, کیونکہ یہ جو تحصیلوں کے الیکشن ہے نا یہ جماعتی بنیادوں پر ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ جماعت کے ٹکٹ پر الیکشن کنٹیسٹ ہوگا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب 2001 کے بعد, اب 2020 میں تقریباً 19 سال کے بعد یہ جو ہے نا ایک تاریخی الیکشن ہوگا. اس میں بڑا مزہ آئے گا, اور بطریق احسن اس الیکشن کو کنڈکٹ کیا جائے گا, کیونکہ ہمارا منشور اب 20 سال ہمیں ایک موقع ملا ہے جی, ہم نے عوام کی خدمت کی, حلقے والوں نے ہمیں دیکھا, ہم نے ان کو دیکھا ہے, دوسرے پلیٹ فارموں پہ, اسٹیجوں پہ بھی ہم نے الیکشن کنٹیسٹ کیے, قومی کے کیے, ضلع کے کیے. تو اب جو یہ ہوگا نا یہ ہمارے تمام پچھلے تجربے کی کریم سامنے آئے گی, اور بہت پرلطف الیکشن ہوگا انشاءاللہ تعالی. اچھا صاحب, یہ میں ابھی اپنے آخری سوال کی طرف جاؤں گا کہ مستقبل میں جب آپ الیکشن لڑنے کا خواہشمند ہیں تحصیل ناظم کے, اور مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں, یہ ابھی جو پچھلا الیکشن گزرا ہے اس میں آپ کے پاس ضلع ناظم کا ٹکٹ مسلم لیگ نون کا موجود تھا, لیکن چونکہ آزاد امیدوار کو مسلم لیگ نون کے ہی امیدواروں نے جتوا کر آپ کے ٹکٹ کو نظر انداز کر کے اس کو جتوا کر ضلع ناظم بنوایا, جس کا نقصان مسلم لیگ نون ضلع جہلم کو آپ کے دیکھنے میں بھی آیا ہوگا. تو ابھی اس کو آپ کس تناظر میں دیکھتے ہیں, اور اپنی قیادت کو اور ضلع کے جتنے بھی قائدین ہیں ان کے لیے آپ کیا پیغام دیتے ہیں کہ مستقبل قریب میں اگر انہوں نے اپنی اس جماعت کو مضبوط بنانا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ میر صاحب, انشاءاللہ تعالی میں اسی لیے بڑی قوی امید کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آمدہ الیکشنوں میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر الیکشن تحصیل ناظم کا لڑوں گا, کیونکہ مجھے یہ کبھی یقین ہے کہ ماضی قریب اور ماضی بعید میں جو مسلم لیگ کی ضلع جہلم کی قیادت نے غلطیاں کی ہیں اور ان کا خمیازہ آج مطلب ہے عوام ہی نہیں وہ خود بھی بھگت رہے ہیں, یہ ان کی آپسی ناچاکیوں کا نتیجہ تھا. میرے پاس ضلع وائس چیئرمینی کا ٹکٹ مسلم لیگ نون کا تھا, میاں محمد نواز شریف صاحب نے ٹکٹ دیا ہوا تھا, اور 29 ہمیں ووٹ چاہیے تھے ضلع چیئرمینی اور وائس چیئرمینی کے لیے. 34 بندوں کی میٹنگ ہوئی ہے رات کو, اور الحمدللہ صبح جو بھی ہوا یہ اندر سے ہوا, لیکن اس کا خمیازہ اب یہ بھگت رہے ہیں کہ دیکھیں اب اس وقت مسلم لیگ نون کے پاس کوئی سیٹ نہیں ہے وہاں پہ, اور سیٹ نہ ہونا بھی کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے.
اب ایسے ایسے نااہل جو ہیں لوگ ہم پر مطلب مسلط ہو گئے ہیں ہماری آپسی باہمی نا اتفاقیوں کی وجہ سے کہ آج مطلب ہے ہمارا پرسان حال ہی کوئی نہیں ہے. اور اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئندہ آنے والے الیکشنوں میں جو ہے ہماری اپنی جو قیادت ہے ضلع جہلم کے اندر وہ بھی اس بات پر سوچنے پر مجبور ہوگی. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا آسان ہو جائے گا معاملہ, کیونکہ یہ ضلع جو ہے وہ ختم کر دیے گئے, تحصیلوں پہ معاملات آ گئے ہیں. اور جو پارٹی پالیسی ہے جو میری علم کے مطابق وہ یہ ہے کہ ہر تحصیل کا جو اپنا ایم پی اے یا ایم پی اے کا ٹکٹ ہولڈر ہے جماعت کا, وہ اپنی اپنی تحصیل کے فیصلہ کرے گا, زیادہ دوسرے کی اس میں مداخلت ہوگی ہی نہیں. اور اگر ہوگی اور اسی طرح ماضی والی غلطیاں دہرائی جائیں گی تو پھر اللہ تعالیٰ معاف کرے وہ مطلب ورکروں کے ساتھ ساتھ جماعت کا بھی نقصان ہوگا. مجھے بڑی امید ہے کہ انشاءاللہ جو ہمارے ایم پی اے صاحب ہیں مہر محمد فیاض صاحب, وہ ایک مطلب ہے دور اندیش سیاستدان ہیں. 2001 سے وہ ایم پی اے کے الیکشن لڑ رہے ہیں اور جیت بھی رہے ہیں. تو ان حالات کی روشنی میں جو ہے نا اللہ تعالیٰ بہتر فیصلے کرنے کی انہیں بھی توفیق دے گا اور ہم بھی بہتر کردار ادا کریں گے. اچھا ناظرین, آپ نے جو سہیل ظفر صاحب کے خیالات کو جانا, اسی کے ساتھ ہی میں پروگرام تعارف سے جرار حسین میر آپ سے اجازت چاہوں گا. اگلے کسی نئے مہمان تک کے لیے اللہ نگہبان.